انتظار ہی ہوں وانا یا موت ہے واقع وانا پھر سب دونوں کا اولاد کو پڑھتا ہوں جب اپنے دار تک خوشیں خالی امبو بہن بس قبر تک اور بے بالا بہن بس کی مال و دولت پوسی کو بات ارفی جام بس میں سننا دو دار تک زمانہ دو مین انتظام کے پھر ایسا تو زمانہ کفن پوچھیں گے اور اچھی پوچھیں کہ وہ ہمیشہ کا آخر قیامت تک کون امبو خٹ پہ تھی چیز پوچھیں با قصر میں اس کی کوشش بس پہ عبادت کو لحم و نیک عمل کو جی کہ تو قیامت تک روایتی ہو سکی ماں جان امبویت مختلف مراحل کو نہیں ہو مختلف مشکل مراحل کو نامل ہوں انسان اللہ سے ہو میں پھر لحم و نیک عمل کو نہیں ورنہ یوں نے مربوط تقریباً دونوں سے ہونا دے روایت کیا پیغمبر اسلام حسین میں کی پیغمبر حسین سے روایت پہنچ سکتی قصد میں کہ القبر ینادی بخمس کلمات قبر پوسی دی کلمہ غو یا دی چیز غو بھی جانا اسکت زرت میرا یا زرت سین دوانا انا بیت الوحدہ یعنی قبر وہاں رکی گا دن مل سے ان کی دنوں گا تنہائی یعنی انسان دیکھ قبر دہو آنے جو بکھو تنہا خڑت فحملو الی انیسا کی کھنانگی پھری چیز چی کتی پھری کتی یمبو ساتھی کتی دوست چی یمبو کھی دو قبر پوچھی زرت یہ سر سے قصد میں ان شاء اللہ آگے تشریح میں پیغمبر پوچھی اور تو بالا قسم انبیت الظلمہ تھپ نا چین احمل الیہ سراجا کدا سی نی پھری اوچی کروں تھپ جگہ لا اوچی گز دیو اور سو میرے سے قسم انبیت التراب نا تھل بھی نا چین یہ نو چاہ تھین سی تھین جس چی میں ہاں جی راجی کو نا تھی جس چی بس تھی من جو انہیں چاہ سے میں دو بھری قسم میں ہوتی فحملو الیہ دو بالا قسم میں ہوتی فحملو الیہ فراشن کدا کیتے بھری تھین جس چی کروں حمل بس قسم میں ہوتی دو بالا بجید سے قسم انا بیت الحی والاقرب انا دین نا چین کی دینو بول نا گلٹوس گاں سے پینا چین قسم میں ہوتی دو بھری کدا سے چیز چی کروں تحملو الیہ تریاقن یعنی دو بالا کنان چیز چکران دینا آگے تشریف میں انشاء اللہ جو دو بالا غیر سے قصد میں انا بیت الفقر والفاقہ مدین ناچین کی دینوں فقر و فاقہ علاوہ یعنی چاہ سمیت بھی لہذا قصد میں فحملو الیہ کنزن دو بالا کنان سی گنش یا خزانے کروں آیا سے ہاتھی حضر بینگ بیلن چی کنان سی پھر ان کی تاکی دیکھا یعنی لس سو مالا دو بالا پر ہمارے قصد میں سیم پتنوں قصد میں سو بلے کہ انا بیت الوحدہ کی دو بھری کی تنہائی بھری چی رو قسم میں ہوتی تلاوت القرآن یعنی انسان سے نام سے تلاوت قرآن پھر نہ قرآن سے اندر ہے دو کھے بھری قبر انو کچھ ہوئے پھر ساتھی ہوئے کو تنہا کھڑ میں تینوں اور یہ سر سے قسم میں کہ انبیت الظلمہ سے بھری ہوں کہ تھپ نہ چین دولا چی بھی آرگوس دو سام بھی اللہ قسم میں ہوتی ہمیں سے قسم میں ہوتی کہ دو آپ انو اگر کہاں سے نماز شب بیٹھنا کیری قبر پاس کے سنگ بیٹھ نماز شب بیٹھنا سے دفعہ کہا کہ یہ ہم حلمت نہیں ہوں کہ نماز شب دے عبادت پوئین کی احمد بزرگان کو نیزن حتی خسن علماء اخلاق سے قسم میں ہوتی اگر کہاں دنیا کو سننا نماز شب بس کہاں آخرت کو سننا نماز شب بس دنیا پوسا آخرت پوسا اس کا نماز شب نہیں ہوتا کہ یہ بات معمول سنتی کہ اگر یہاں رزق و روزی فراوانی کو سننا نماز شب بس خدا سی دن منسوخ یہاں رزق و روزی سن جو کہ یہاں کبھی دیکھا سمبھو ہاں سمیا پہ جب ہونا یہ دو علاوہ ہاں روایت چیزیں یا دیوں کہ نمی یت پیش بھی مخلوقات کن فرشتوں لا مدا سے کہا جس طریقے سے مدا سے یت کن کن نمی یت پیش بھی سکزمو شرم تھو مزو نماز شب پہ نا پو فرشتوں لا شرم تھو مزو جس طریقے سے سکزمو تھو مزو پو وانا فرشتوں لا دینا کو روشن تو مجھے فرشتوں کو توجہ کو دینا کو یوگت اور فرشتوں سے دینا نہ یہ تھل کلنا دعا بتا تا روایت نہیں ہوتی اگر نہ چی انہوں مہنگا چک نماز شب پہ سنا رہے خدا سی قریت پہ بھی برکات گامت دینا کو بھی نازل بتا تا یہاں تک سے بیان سو سکتی دے ڈرون کو بھی نازل کو دلتا یعنی اگر ڈرون انہوں مہنگا چی سے نماز شب پہ سنا رہے دے ڈرون کو بھی خدا رحمت کو نازل کو دلتا چیچے کہ صرف اور صرف مہنگا چک خانہ تا محدود ہی لیکن چیچے کہ تو محدود مت بلکہ تو یہ برکات پوچھی وہ زمانہ گاما رہا سب بندے نے رواج چکو یہ نماز شب صبح نہ حتی ڈرون کو گھری خدا سی رحمت کن کھری نازل کر دے نماز کے
یعنی قبر پو سنگ واتر قسم وہ نماز شب دست اور خصوصاً نماز شب بھری انسان بھری سی بتا ہم دو یاد اسے لکھنوا کوئی ہمارا بہترین مواقع کرتے ہوں سن پو ریموت یہاں تام تو ہم کو تو ہم سے یہاں ٹائم گت چار پانچ گھنٹہ چھ گھنٹے یعنی کتنا ٹائم گت کم از کم جبھی ماں پوچھ سے تقریباً پانچ بج کے سوا پانچ بجے تقریباً مانگ لیتے پانچ بجے چھ مانا یہاں پونے پانچ چھ لاش ہوت آدھا گھنٹہ چیتو ہی نہیں وہاں سے اچھی پانچ پونے پانچ چھ لاش ہو سکے میں نے اعلیٰ دس سے پندرہ منٹ کافی نہیں ہو گیا کم از کم یار پونی یاد آ گئی سم کو یہاں سے نماز شب بے عادت سونا چھوئیں ایک زون سا یہاں دے ہم بتوں ہوئے داخل کو روایت ہوئے تو خدا کا سب چنگ نہیں تر قدم چکتا نا کتا قدم چھتا ہمیں توفیق کو خدا سے اعلیٰ شیز بہتے ہیں اے مہی نو سا صدوہ اللہ وہاں سے انسان لا انسان چھٹ سونا وہاں سے انسان زیادہ بندی عادت سونا ہوئے جس کم انسان سے دی لحمو نے ایک عمل بہت کی اگر قبر کو سنگ واسا رہنا رہے نماز شب بہتر قدر گو اور دوی بالا قسم میں ہوتی جی رسی کا انبی تو تراب انمن جو نا تھلبی نا چی یقین تھلبی نا ہی انمن جو دوی پھلی کنا سی فرش چی کروں قسم میں تو چند زبان دو عمل صالح اور دو میں سے زیادہ تاکیب ہوئی کہ صدقہ ہیں انسان اسے صدقہ ملنا رہے ہس کے یہاں تو چی بہت یہ پھلی فرش بہت میری قبر پینو اور دو بالا قسم میں کہ انا بیت الحیت والاقرب میں ہاتھیں نے ناچین کی دینو مال دو بول نہ گھٹو اس کہاں سے اتنی ناچین انہیں تو وہاں سے داستان مامو اور روایت مامو بیان سو سے میں حال مطلب خبر دیتی میں کہتا ہوں کہ دیو بھری سے کھلا سی دوی مقابلی بھری چیز چیز رومن کہتا ہوں تو چند دوانا کہتا ہوں تو توبہ ہیں انسان اگر گناہ چی سرزت سونا رہے دے گناہ پر توبہ بہن رہے یقیناً ہس کے بول نہ گھٹو سے شنا انسان بچائے سو سے کھڑتی ہے نا بول نہ کرتا اس او میں پیچھے وہ اللہ سے پوچھیں دے گا نا انسان گناہ کوئی اگر انسان گناہ کوئی توبہ بن رہے خدا سے چبے کوئی دے عذاب کو نشانہ خدا سے کو سترون سے یاد اور آخر بھی نقصد بھی ہوتی انا بیت الفقر والفاقہ مادنے نا چین کی دینو فقر و فاقہ علاوہ چانس میں اتنی لیکن تو لچی گروہ ہوں بس قصد بھی ہوں تو بھی بھری قصد بھی ہوں کی تو بھی بھری فقر و فاقین یہاں دو آیت سر اندر ذکر لا الہ الا اللہ حضرت کرمو کلمہ لا الہ الا اللہ تو اس پہلے دفعہ کے ایک بہن بس دے کیونکہ روایت سے کہ تمام اذکار گامی سردار پوچھن لا الہ الا اللہ خیر درود خانہ صاحب دوہا اٹھی صاحب دوہا آیت لیکن لا الہ الا اللہ دے حساب کو ثواب ہوت قسم بھی ہوت کہ اگر یعنی دینا تو علماء اخلاق کو قسم کہ کم از کم نمالا سو دفعہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ دام تو گیا نا دو منٹ جائے سے ہے دو منٹ سے بعد محمد نے سو دفعہ اگر یہاں سے لا الہ الا اللہ استثناء تمام مخلوق گامی کا یہاں افضل اندر کر سکتے تمام مخلوق گام پہ یہاں برتر اندر کر سکتے الا ان کی کوبس کے دست کان معنی میں کہتے ہیں یہ جیسے سن کو تو سکتا ہے کہ سکتے ہیں مراد ہے کہ چاند تو کیسے سے سب ان گامی کے یہاں جو ہے برتر اندر کر سکتے ہیں یعنی دی روایت بھی سید یعنی لا الہ الا اللہ لے کی زیادہ تاکید کو نا مدان سے نتی زبان بولا عادت مس یہ ہن سو تو یہ لسان ذاکرا یعنی ذاکری نو سیم بس کے تاکید پر یہ کہ لا الہ الا اللہ زب ذہن رہے یہ زبان پو گرام اور تے نے جملہ چیندی جملہ کو نزل کے پلا الہ الا اللہ یہ نو ریا وہاں سے کم ہوئی چاہے میں یہاں کھاوا پو مسکول بیان دے بین میں لا الہ الا اللہ یہاں سے تجربہ سے لا الہ الا اللہ کھاوا تم سے ہسنے دے بین سوائے دار جملہ کو نو بین میں میں بھی اے ہن نو یالس ہو بین میم یو نظر کباب تو بھی آئینہ تیوں لیکن دو بین چاہ سمیت ہے لا الہ الا اللہ بے سمیت میم سمیت لہذا کباب مسکول بہاں سے آنا ذر بہن لیکن عام جو ہوں یام تسید لام نتول باپن ہوں لا الہ الا اللہ ذر سوڑا جا مشکل سمیت ہے میں دو وانا لا الہ الا اللہ لئی زیادہ تاکید ہو کی حس کے روز قیامہ جا اللہ خرج بیعت پہت پی پینے ہوں آیا سے آتی بھائی حس کے قیامہ جا اللہ خرج بیعت پی نور پوچھیں زبان اسے لا الہ الا اللہ حسنات رہتے ہیں حسنات نوازا یعنی چام چاہ حسنات خدا سے ثبت ان حسنات کو چین زمان اس کے روز قیامت جالے پر کرنسوین خدا یہ بہشت میں استعمال کرتی دو چین زمان لا الہ الا اللہ یہاں چام چستی نا یہاں یہ ایسا ہو اس نے یہاں کرنسی یہاں پہنے پر چام سے جی دنیا ہی نو کر پر گاما بے میرے میں بیت دیں یقین بیت دیں یقین اور بیس دیر سارے وائے جیسے کہ یہاں سے دنیا ہی پر دے حساب پو یہاں سے جد و جہد بیس کے ہمیشہ زندہ کرتی نے روایت انگیز ہوں جد و جہد پر دے حساب بیس کے ہمیشہ زندہ کرتی نظر ہے لیکن عبادت والا تھی بس دینے پیسے عبادت اس کی ہماری جو آخری عبادت ہی تھی میں جو ہے نا جد و جہد یہاں سے رزق حلال
شد مناظر ہیں بس بدے ہوندے ہیں حسین بس بس کہ حرام میں بلکہ حلال طریقے رزق کمائی بھی ہے چھو کوئی عبادت نہیں شانے ان میں جوانا لہذا بہترین اذکار کو لینے ذکر بجن لا الہ الا اللہ کی انشاءاللہ یوں نیارسیس پر بھی عبادت کن خصوصا نال یا عبادت کن یا حدیث کن کسن یوں عمل گیتا ہے توفیق شد بس خدا یا لیا الرن میں اتنی لسکن بے پیانا توفیق شد بس خدا یا ناراض کو اتنی لسکن یا ترک بے پیانا توفیق شد بس خدا یا ہمیں گزشتہ گناہ کنا آپ در گزر بس گناہ کنی شکران سلوح تو پیانا توفیق شد بس خدا یا کام اصلا مریض مریض جنہ شفائی کامل و عاجل شد بس خدا یا سجک بے روزگار انہوں روزگار شد بس خدا یا سجک مخروض انہوں قرض کن ادا بچک خدا یا ہمیں سلمول افتا ہے خدا یا ہمیں جوان نوجوان نسل کن یا تعلیمی سے چلنے کو کامیابی شد بس آمین اور اسی قوم نہ چھست پھن میں جاگا کر جانا کار دو آمین خدا یا مولا امام زمان رسانے ظہور یا تعجیل شد بس آمین میں راہوں کبھی اپنے آوان انسان قرار دو آمین خدا یا دشمنان جمہوری اسلامی ایران اور عراق یا اسی نیست و نابود کو چک آمین خدا یا خون مدد بکن کن یا اسی رخ بس آمین خدا یا مراجع اعظام کن خسن حضرت عطا اللہ رضمان خامنائی کا کن حضرت عطا اللہ رضمان سستانی کا کوئی دشمن کو نیاز نیست و نابود کو چک خدایا کوئی گاہ قسم میں کون مدد بکن کنی نہ کوئی حمایت بکن کنی یہاں سے روح بس خدایا مولا امام زمان علیہ السلام زہور یا تاجیل شد بس بلا روح المومنین والمومنات مبدی سواب سورت المبارکہ کی فاتحہ